السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، جیسا کہ مسجد حرم سے پیغام میں ہم نے آپ سے کہا تھا، آئی پلس ٹی وی کے اخراجات کا انتظام نہیں ہو پایا ہے، لیکن ہمیں ہمت نہیں ہارنی ہے، کیونکہ ہمیں اللہ سے پوری امید ہے اور اس کے بعد آپ کے ساتھ کا بھروسہ ہے۔ تو آئیے ایک ایسا پلان بنائیں جس کے بعد انشاءاللہ آئی پلس ٹی وی کے لیے کوئی اپیل کرنی ہی نہ پڑے۔ انڈیا کی 135 کروڑ آبادی ہے، جن میں کم سے کم 20 کروڑ مسلمان ہیں۔ ان میں سے ہمیں صرف 5,000 ایسے لوگ چاہیے جو سال میں صرف ایک بار آئی پلس ٹی وی کو 10,000 روپیوں کا ڈونیشن دیں۔ تو ہم اس کوشش کی شروعات کرتے ہیں اللہ سے مدد مانگتے ہوئے۔ جیسے ہی ہمیں یہ 5,000 خیر خواہ مل جائیں گے، انشاءاللہ آئی پلس ٹی وی کی ساری اپیلز بند کر دی جائے گی اور آپ اپنے اس اسلامک چینل کو اور بہتر انداز میں پائیں گے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ ان 5,000 لوگوں میں ضرور شامل رہیں گے۔ ذرا سوچئے، آئی پلس ٹی وی معاشرے کے ہر طبقے کے لیے، ہمارے گھر کے ہر فرد کے لیے پروگرامز بنا رہا ہے۔ آج 3.25 سال ہو گئے، اب تک تو 150 پروگرام سیریز بن چکی ہیں، چل چکی ہے۔ الحمدللہ 80 سے زیادہ اسلامک اسکالرز آ چکے ہیں۔ کیا ہم اور آپ یہ نہیں چاہتے کہ یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے؟ تو یقیناً یہ 5,000 خیر خواہ اس چینل کی بنیاد بن رہے ہیں۔ یہ ایک خصوصی موقع ہے اور زندگی میں ایسے موقع بہت کم آتے ہیں جن میں کچھ رقم دے کر ایک بڑے کام کا حصہ بننے کا موقع ملے۔ آئی پلس ٹی وی کو ان 5,000 لوگوں کی ابھی ضرورت ہے، تو اٹھائیے فون، لگائیے کال۔ تو آئیے ان 5,000 میں سے ایک بن کر آئی پلس ٹی وی کی بنیاد بنیں۔ ابھی کال یا میسج کریں 9588888826 پر یا آن لائن ٹرانسفر کریں۔ آئی پلس ٹی وی آپ کا اپنا ٹی وی چینل ہے اور آپ کو اس کا ساتھ ضرور دینا ہے۔